السلام علیکم، پیش خدمت ہے آپ کی من پسند شاعری۔ میں چاہتوں کا حساب لکھ دوں، تجھ پہ کوئی کتاب لکھ دوں، کبھی کسی سے کیا نہ جس نے میں وہ پیار بے مثال لکھ دوں۔ میری نظروں میں جو بس گیا ہے وہ دلکشی وہ جمال لکھ دوں۔ بہت دنوں سے سوچتا ہوں ہر شام تیرے نام لکھ دوں، اب گوارا ہو تجھے تو یہ زندگی تیرے نام لکھ دوں۔